बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तार अहमद मेरा नाम है। मैं इंग्लैंड के शहर मानचेस्टर में रहता हूँ। दोस्तों, अगर हो सके तो यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे। इससे किसी किस्म का आपका माली नुकसान नहीं होता है। इससे यही होता है कि मेरी रीच और ज़्यादा लोगों तक हो जाएगी। तो अभी आप देखेंगे इमरान खान के बारे में ये बरतानिया के पार्लियामेंट में भी बहस हुई है। और जो कि बरतानिया के पार्लियामेंटेरियन हैं, जैसे कि पाकिस्तान में एमएनए होते हैं, वो इस तरह होते हैं। तो उन्होंने सवाल उठाया कि इमरान खान को वो जिस हालत में रखा गया है तो वो बहुत ही अफसोसनाक है। और जो यूके है, जिन्हें हम यूनाइटेड किंगडम भी कहते हैं, इंग्लैंड भी कहते हैं, वो पाकिस्तान को वो कुछ एड वगैरह देता है, यानी कि पैसे वगैरह देता है इसके कुछ कामों के लिए या डेवलपमेंट करने के लिए वो पैसे वगैरह देते हैं। वो हार्डली तो वो जो पैसे होते हैं वो पाकिस्तान की आवाम के पास आते हैं। आप यकीन करें, मुझे वो सियासतदान ही डिवाइड कर लेते हैं और कुछ रह जाता होगा तो वो ब्यूरोक्रेट वगैरह वो पैसा वगैरह जो एड आती है वो इस्तेमाल होती कर ली जाती होगी। तो अगर बरतानिया के पार्लियामेंट में इस शख्स के लिए आवाज़ उठ सकती है तो आप यकीन करेंगे, क्योंकि आप लोग तो पाकिस्तान में तो उसका जो फेम है या जो उसके लोग लाइक करते हैं, ये सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं है। आप यकीन करें कि वो हमसे जो बरतानिया में गोरे होते हैं, तब इमरान खान के लिए अगर बरतानिया के पार्लियामेंट में बात हो सकती है तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इमरान खान कितना पॉपुलर शख्स है। और ना सिर्फ पाकिस्तान में, आप यकीन करेंगे भाई, हम दूसरे मुल्कों में भी जाते हैं यूरोप के, तो उधर भी कभी कोई जिक्र हो जाए पाकिस्तान के पॉलिटिक्स का, ये जिसे हम सियासत कहते हैं, उसका जिक्र हो जाए तो आप यकीन करेंगे वो इमरान खान का ज़रूर जिक्र करते हैं। तो ये उसकी रेपुटेशन है। तो आप देखें कि ऐसा शख्स जिसका बहुत ज़्यादा रेपुटेशन है, उसे हमारे जो जिनके पास इक़्तिदार है या जिनके पास पावर है, उन लोगों ने उसे किस हालत में रखा हुआ है, यानी उसे आइसोलेट किया हुआ है। और साथ ही उसे अपनी फैमिली के साथ मिलने नहीं दिया जा रहा, ना उसके इलाज मुआवजे का कोई मुनासिब इंतज़ाम किया जा रहा है। और ये सारी जो तरकीबें लगाई जा रही है वो उसे ब्रेक करने के लिए। तो कहने का मकसद ये है कि ऐसा शख्स जिसके बहुत ज़्यादा रेपुटेशन है, जिसका बहुत ज़्यादा नाम है, अगर उसके साथ ये लोग इस तरह का सलूक कर सकते हैं, आप यकीन करें कि जो मेरे जैसा शख्स या आप जैसा शख्स जिसका कोई इतनी रेपुटेशन नहीं है या जिसके पास इस तरह की कोई सपोर्ट नहीं है, तो हमारे लिए ये लोग किस हद तक जा सकते हैं। और इनके ज़हन में तो किसी किस्म का कोई ख़तरा या किसी किस्म का कोई ही इस तरह का चीज़ बात भी नहीं आएगी कि अगर हम इनके साथ कुछ भी कर ले तो हमने तो कुछ भी नहीं कोई कहेगा। तो ये इस तरह की सूरत हाल पाकिस्तान की बनी हुई है। पाकिस्तान में अदालतें वगैरह ख़त्म हो गई हैं, इनका नामो निशान नहीं है। आजकल आप देखें जो जराइम पेशा लोग हैं, उन्हें किसी किस्म का कोई डर झिझक या किसी किस्म का कोई उन्हें कोई परेशानी नहीं है कि वो दिन दहाड़े जुर्म करते हैं या इस तरह का काम करते हैं जिससे हमारे मुल्क का जो अमन अमान है वो ख़राब होता है। तो कहने का मतलब ये है कि जब हमने बेसिक प्रिंसिपल है, जो हमारे इस्लाम का भी प्रिंसिपल है, अगर जो भी हो, जो ताकतवर हो, वो इतना ताकतवर ना हो कि वो बाप दा लॉ हो, उसे भी सवाल किया जा सकता है। जैसे आपने बहुत सारा ये मिसाल सुनी है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उससे भी साहबी ने ये पूछ लिया था कि आपके पास एक्स्ट्रा चादर कहाँ से आई। तो इस तरह का कहने का मतलब है कि जो इस्लाम में का कॉन्सेप्ट है उसमें ये तो चीज़ है ही नहीं है कि कोई शख्स अबव द लॉ है। लेकिन पाकिस्तान में बस जिनके पास गन्स है या जो पावरफुल है, जो अपने आप को पावरफुल समझते हैं, वो तो कुछ भी किए जा रहे हैं जी। और जो उनके रिश्तेदार या दूसरे लोग हैं वो भी पाकिस्तान के कानून को किसी
قسم کی خاطر خواہ نہیں لاتے. تو یہ صورتحال پاکستان میں بن چکی ہے اور دیکھتے ہیں یہ کتنا عرصہ اسی صورتحال میں پاکستان رہتا ہے اور یہ کب جا کے حالات بہتر ہونا شروع ہوتے ہیں. اور دوسرا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو عمران خان کی پارٹی تھی، جن لوگوں کو انہوں نے عام لوگوں سے لوگ تھے جنہیں انہوں نے اقتدار میں لائے، جنہیں انہوں نے ٹکٹ دیا، وہ MNA وغیرہ بنے، MP بنے، لیکن جب ان پہ وہ مشکل وقت آیا تو آپ یقین کریں کہ موسٹلی لوگوں نے سمجھوتا وغیرہ کر دیا. اور اب میں آپ کو یقین کے ساتھ بتاتا ہوں کہ میں نے PTI کے جو سابقہ منسٹر ہے یا اور بڑے بڑے عہدوں پہ تھے، انہیں میں نے انگلینڈ میں، مانچسٹر میں، لندن میں، گلاسکو وغیرہ میں دیکھا ہوا ہے، اپنے آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں کو عمران خان نے سپورٹ کیا اور ان کے لیے وہ ایک انہوں نے ویژن دکھا تھا، لیکن اب جب ان کی باری آئی تھی کہ وہ عمران خان کے لیے کھڑے ہوں، تو آپ یقین کریں کہ انہیں بہت ہی برے طریقے سے ابینڈن کر دیا. اور یہ کہ ڈرامہ سا کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ بہت سخت PTI کے بیانات دیتے ہیں، وہ صرف ایک بیانات کی حد تک ہی ہوتا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہوتی ہے. اور وہ بھی ایک کیا کہتے ہیں، جو پاورفل لوگ ہیں ان کی مرضی کے مطابق ہی دیتے ہیں. اگر جو PTI کے منسٹر ہیں، جو سابقہ منسٹر ہیں، جن کے پاس بہت پاورفل پوزیشنیں تھی، اگر وہ آزادی کے ساتھ انگلینڈ میں آ سکتے ہیں تو آپ کو سمجھ آتی ہوگی کہ وہ لوگ ڈیفینیٹلی جو لوگوں کے پاس پاور ہے ان کی مرضی سے آتے ہیں. اگر ان کی مرضی نہ ہوتی تو وہ کبھی بھی پاکستان سے باہر نہیں جا سکتے. تو اس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں. دیکھیں ہمارے ملک میں کب ایک اس طرح کی صورتحال بنتی ہے کہ یہ حالات بیک ٹو نارمل ہوتے ہیں اور جو سب کوئی بڑا چھوٹا ہے، سب جو ہمارے ملک کا قانون ہے اسے فالو کرتے ہیں، تو پھر اس سے ملک میں ترقی بھی آئے گی اور لوگوں کے حالات بھی بدلیں گے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آنے والے وقتوں میں اور کس طرح ہمارے ملک کے حالات بہتر ہوتے ہیں. اور جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ عمران خان کی بہنیں بھی جو PTI کے جو لیڈر حضرات وغیرہ ہیں ان پہ تنقید کرنا شروع ہو گئی ہے، اور ان کی تنقید بھی بجا ہے، کیونکہ جو انہیں مینڈیٹ دیا گیا تھا کہ وہ عمران خان کے لیے کچھ کریں گے یا ان کے ساتھ جو جن کے پاس پاور ہے ان کے ساتھ کسی قسم کا نیگوشیشن کریں گے جس سے عمران خان کی ریلیز وغیرہ پاسبل ہو سکے گی، تو کچھ بھی نہیں ہوا. بلکہ کہ جو میرا اپنا آبزرویشن ہے کہ وہ صرف اور صرف چپ کر کے بیٹھ گیا اور انہوں نے اس طرح کے کام کرنے شروع کر دیے جس سے لگے کہ وہ کچھ کر رہے ہیں، حالانکہ وہ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں. بس وہ ایک کیا کہتے ہیں نا، ایک دکھاوا سا کر رہے ہیں کہ اس طرح کا حکومت کے خلاف یا جو پاورفل شخصیات کے خلاف بیان دے دیا دبے لفظوں میں، تو اس سے وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے لیے کھڑے ہیں، وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کام کر رہے ہیں. لیکن ڈیپ ڈاؤن تو ہر کسی کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف اپنے پاور کے لیے ہیں، اپنے اقتدار کے لیے ہے یا اپنے امراض کے لیے ہے. یہ عمران خان کو انہوں نے بہت پہلے ابینڈن کر دیا ہے. تو اسی لیے آپ نے دیکھا کہ عمران خان کی بہنیں بھی ابھی ان پہ یہ انگلیاں اٹھانا شروع ہو گئی ہیں. تو دیکھتے ہیں آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے. اور جیسے آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ چاہتا ہے کہ وہ ایران پہ حملہ کرے، اور دوسرا چیز آپ نے دیکھی ہے کہ انڈین پرائم منسٹر اسرائیل گیا ہوا ہے، اور یہ بھی ایک بہت ہی افسوسناک ہے کہ انڈیا میں بہت زیادہ مسلمان ہیں، اور مسلمان وہ بھی کافی زیادہ اپسٹ ہے کیونکہ اسرائیل نے بہت زیادہ مسلمان بچوں کو، عورتوں کو، مردوں کو شہید کیا ہے. اور یہ ان کا پرائم منسٹر جو کہ مودی ہے وہ بہت ہی زیادہ کٹر قسم کا ہندو ہے، اور وہ بھی مسلمانوں کے خلاف بہت اس کے میں ایک تعصب ہے. تو ابھی
اس کا جانا ان حالات میں جب امریکہ اور اسرائیل ایران پہ بھی حملہ کرنا چاہ رہے ہیں، ایران کو بھی یہ مشکلات کا سامنا ہے، اور ان حالات میں انڈین پرائم منسٹر کا اسرائیل جانا وہ بھی ایک قسم کی جو اسرائیل کا پرائم منسٹر ہے اس کے ساتھ یکجہتی قسم کا ایک یکجہتی کا شو کرنے کے لیے، اور جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کا اپنا پرائم منسٹر جو اسرائیل کا وہ بھی کافی انڈر پریشر ہے، کیونکہ اس پہ اتنا اس نے ظلم کیا ہے جس کی وجہ سے انٹرنیشنل کمیونٹی بھی اس سے کافی زیادہ نالاں ہیں۔ لیکن ان حالات میں انڈیا کے پرائم منسٹر جا کے اسے جفیاں وغیرہ ڈال رہے ہیں اور مختلف قسم کے جگہوں پہ جا کے اپنا ان سے کافی زیادہ لمبے چوڑے دفاعی معاہدے کر رہے ہیں، جو کہ صرف پاکستان کے لیے نہیں، ایران اور دوسرے مسلمانوں کے لیے بھی ایک وارننگ سائن ہے۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔